السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. 5 فروری بروز اتوار بعد نماز مغرب 6:30 بجے صبا فنکشن ہال ہاگرگاہ روڈ میں ایک عظیم الشان پروگرام کا جلسہ عام کا انعقاد کیا گیا ہے، جس میں انشاءاللہ بمبئی مہاراشٹرا سے فضیلت الشیخ عنایت اللہ مدنی حفظ اللہ اور پونا شہر مہاراشٹرا سے ابو فضیلت الشیخ ابو زید ضمیر حفیظ اللہ شرکت فرمائیں گے. اور اس عظیم الشان پروگرام میں جن موضوعات کا انتخاب کیا گیا ہے وہ ہے دور حاضر کے فتنوں سے کیسے بچا جائے، اور تربیت اولاد میں والدین کا کردار. ان دونوں موضوعات پر مہمان مقررین انشاءاللہ خطاب فرمائیں گے. لہذا میں گلبرگہ کے تمام عوام الناس سے گزارش کرتا ہوں کہ بلا تفریق مسلک مشرب کے شرکت فرمائیں، اور علماء کرام کے موضوعات سے ان کے بیانات سے مستفیض ہوں، اپنے ایمان کو جلا بخشیں اور ہمیں شکریہ کا موقع عطا فرمائیں. لہذا 5 فروری بروز اتوار بعد نماز مغرب 6:30 بجے صبا فنکشن ہال ہاگرگاہ روڈ میں آپ حضرات ضرور بضرور شرکت فرمائیں، اور خواتین اسلام کے لیے بھی معقول پردے کا انتظام رہے گا انشاءاللہ. السلام علیکم. This video presented by Raidan Multi Cuisine Restaurant. Variety of traditional foods: Arabian, Turkish, Middle East. Grand interior, genuine spices, hygienic kitchen. Address: Tipu Sultan Chowk, Ring Road, Gulbarga.